أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا بسماللہ الرحمن الرحیم. ابھی آپ احباب کے سامنے سورہ علق کی ابتدائی 14 آیات تلاوت کی گئیں. سورہ علق قرآن کریم کی وہ سورت ہے جس کا نزول سب سے پہلے ہوا. اب ان آیات کا ترجمہ. پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا, جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا, تو پڑھتا رہ, تیرا رب بڑا کرم والا ہے. جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا, جس نے انسان کو وہ سکھایا جسے وہ نہیں جانتا تھا, اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو بے پرواہ یا تونگر سمجھتا ہے. یقیناً لوٹنا تیرے رب کی طرف ہے, بھلا اسے بھی تو نے دیکھا جو بندے کو روکتا ہے جبکہ وہ بندہ نماز ادا کرتا ہے. بھلا بتلا تو اگر وہ ہدایت پر ہو یا پرہیزگاری کا حکم دیتا ہو, بھلا دیکھو تو اگر یہ جھٹلاتا ہو اور منہ پھیرتا ہو تو. Proclaim or read in the name of the Lord and cherisher who created man out of a mere cloth of congealed blood. Proclaim and the Lord is most bountiful. He who taught the use of the pen taught man that which he knew not. Nay, but man doth transgress all bounds. In that he looked upon himself as self-sufficient. Verily, to the Lord is the return of all. Ceased, though one who forbids. A watery when he turns to pray. Ceased, though if he is on the rod of guidance or enjoys righteousness. Ceased, though if he denies truth and turns away. Not he not that God doth see.
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، افضل الصیام بعد شہر رمضان صیام شہر اللہ المحرم، رمضان المبارک کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں۔ اس حدیث کا سٹیٹس صحیح ہے اور یہ صحیح مسلم 1163 نمبر ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریپورٹڈ، دا میسنجر آف اللہ پیس اینڈ بلیسنگز بی اپون ہم سیڈ، دا بیسٹ فاسٹ آفٹر دا منتھ آف رمضان از فاسٹنگ ان دا منتھ آف اللہ المحرم۔ سورس صحیح المسلم 1163، گریڈ صحیح۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ جزاک اللہ۔